السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, میں آپ کا میزبان محمد سرور میر آپ کے سامنے پیش خدمت ہوں لے کر آپ کا اپنا پروگرام خوف, کیا سچ کیا جھوٹ. ناظرین, ہم نے اس پروگرام میں خوف کیا ہے اس کو پوری طرح سے ایکسپلین کیا ہے. کافی سوالات آپ کے آئے, ہم نے ان کے جوابات دیے. ہم آپ کو یہ بتانا چاہیں گے کہ انسان اشرف المخلوقات ہے, ہر مخلوق سے بہتر ہے. ہمیں کسی بھی مخلوق سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, چاہے وہ جن ہی کیوں نہ ہو. ہمیں اپنے ایمان کو اتنا پختہ بنانا چاہیے کہ جن ہم سے ڈریں, نہ کہ ہم ان سے. اور ہم اس پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. ہمارے ساتھ بنے ہوئے ہیں ہمارے عالم دین شیخ ارشد بشیر مدنی صاحب. السلام علیکم شیخ صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ صاحب کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں. ہم آپ کو یہ بتانا چاہیں کہ انہوں نے مدینہ یونیورسٹی سے عالم فاضل کی ڈگری حاصل کی ہے, یہ ایم بی اے مکمل کر چکے ہیں اور فی الحال پی ایچ ڈی کر رہے ہیں سوئٹزرلینڈ یونیورسٹی سے. شیخ صاحب, اس ٹاپک کو آگے بڑھاتے ہوئے جنات کا سلسلہ جو اس ٹاپک کو ہم نے بڑھایا ہے, آپ نے بہت اس پر روشنی ڈالی ہے, یہ خوف کیا ہے اور جادو کا ذکر ہم نے پچھلے ایپیسوڈس میں کیا ہے, کیا کبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو وغیرہ کیا گیا تھا؟ اگر ہم صحیح بخاری پڑھتے ہیں تو اس میں الگ الگ ابواب ہے, چیپٹرس ہے. اس میں سے ایک چیپٹر ہے کتاب الطب, میڈیسن, بک آف میڈیسن. تو اس میں یہ بتایا گیا کہ جادو کے الگ الگ لیول ہیں. ایک ہوتا ہے مسحور, ایک ہوتا ہے مطبوب. مسحور اس معنی میں کہ وہ عیب بن جائے, ایسی بیماری کہ آدمی بالکل سارے چیزیں بھول جائے, کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وائب بن جائے. اس ٹائپ کا کوئی جادو نہیں ہوا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پوری وحی بھول گئے ہوں, اس ٹائپ کا کوئی جادو نہیں ہوا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید کی آیت یا حدیث بھول گئے ہوں, اس ٹائپ کا کوئی جادو نہیں ہوا. یہ جادو کی وہ اعلیٰ کیٹیگری کا اثر نبیوں پر نہیں ہوتا, نہیں, کیونکہ اللہ نے ان کو بچا لیا. سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 کے آیت نمبر 67 میں اللہ تعالیٰ کیا ارشاد فرما رہے, یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک ان لم تفعل فما بلغت رسالتہ واللہ یعصمک من الناس. لوگوں سے بچانے والے کون ہیں؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ. تو ہائی لیول کی کیٹیگری کا جو جادو کا اثر ہوتا وہ نہیں ہوتا, جی, مسحور جس کو کہتے ہیں. لیکن اس میں جو لو کیٹیگری کا ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں مطبوب. جو صحیح بخاری میں الفاظ آئے ہیں اس میں طبہ لبید بن عاصم, ابن لبید بن عاصم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کی جو کوشش کی تھی اس کا لو لیول کا اثر ہوا تھا. کیونکہ طب کا مطلب ہوتا ہے علاج کروانا. جی, جیسے عرب کے لوگ کیا کرتے تھے, کوئی اگر مصیبت پہ پھنسا ہوا تو مصیبت سے نکلنے کا ورڈ استعمال کرتے تھے. مثال کے طور پہ جس کو سانپ نے ڈس لیا ہو تو اس کے لیے وہ لوگ لدیغ کہہ سکتے, لیکن وہ لوگ لدیغ نہیں کہتے تھے, وہ لوگ کہتے تھے سلیم. یعنی اس شگون کے ساتھ کہ اب یہ سلامتی والا ہو جائے گا, سلامتی کے ساتھ باہر نکل جائے گا انشاءاللہ. اسی طریقے سے عرب کے لوگ جو ہے ڈیزرٹ کو صحرا کے بجائے کہتے تھے مفازہ. مفازہ معنی فوج سے نکلا, کامیابی. یعنی کامیابی کے ساتھ یہ ڈیزرٹ کے باہر نکل جائے گا. تو اسی طریقے سے یہاں پر مسحور کے بجائے مطبوب کا ورڈ استعمال ہوا. ایک تو عربی کی رعایت بھی آ گئی, دوسرا یہ ہے کہ جادو کا جس پر اثر ہو جاتا ہے, کیسا مریض جس پر جادو کا اثر ہوتا ہے, علاج ختم جب ہوتا ہے تو لائٹ جو سمٹم باقی رہ جاتے ہیں وہ وقت کی کیفیت کو مطبوب کہہ کر تعبیر کیا گیا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ وہ آخری لیول کا جو اثر ہوتا ہے اتنا اثر ہوا. تو اگر یہ مفہوم صحیح سمجھ جائے تو اختلاف ہی ختم ہو جائے گا. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کا اثر ہوا, میں یہی چاہ رہا ہوں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جادو کا اثر نہیں ہوا. تو یہ دو جھگڑے ختم ہو جاتے ہیں, پہلے ہم یہ طے کر لیں کہ جادو کیا لیول کا ہو. جی جی جی. کیونکہ جو لوگ انکار کر رہے ہیں جب ہم ان سے ملتے ہیں, جی, تو وہ لوگ کہتے ہیں بھائی ایسا کیسا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کا اثر ہو جائے تو اس پہ شان نبوت پہ حرف آتا ہے. جی. وہ لوگ کہتے ہیں کفار قریش جو ہے اعتراض کرتے تھے, ان تتبعون الا رجلا مسحورا, تو تب تو بات صحیح ہوگی, تم تو ایک جادوگر کے پیچھے پڑے ہوئے ہو, جادوگر کی اتباع کر رہے ہو. تو کفار قریش تو مذاق اڑا رہے تھے, تب تو پھر گویا کہ آپ بھی جو ہے کفار قریش والی بات کر دے رہے ہیں کہ ہمارے نبی پہ جادو کا اثر ہوا تھا. تو لوگ کبھی ایسے لوگوں سے ملاقات ہوئی تو آپ کے جوابات کیا رہے وہاں پر؟ تو
ایک مرتبہ میں سفر کر رہا تھا جی, تو تمل ناڈو کے ایریے میں, تو وہاں پر کچھ لوگ آئے, انہوں نے کہا کہ ہم آپ سے ڈیبیٹ کرنا چاہتے ہیں. میں نے کہا کس ٹاپک پر؟ کہا کہ آپ جو ہے یہ کہتے ہیں, ٹی وی پر ہم نے آپ کے پروگراموں پر سنا ہے کہ آپ کہتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کے کچھ اثرات, ہلکے والے اثرات ہوئے ہیں. تو میں نے کہا ہاں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, صحیح بخاری پڑھیے آپ, صحیح مسلم پڑھیے, کئی روایتیں اس بارے میں جمع کی علماء اکرام نے. تو اس میں بتایا گیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو جادو کی کیفیت کا اثر تھا وہ ہائی لیول کا نہیں تھا, لو لیول کا تھا. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہے کہ آپ کھانا کھا لیے, پھر کہتے ہیں کیا میں نے کھانا کھایا. دنیاوی عمر میں تھا, دینی عمر میں نہیں تھا. اور اسی طریقے سے آپ اپنے خواتین کے پاس, بیویوں کے پاس جاتے, کیا میں گیا تھا کیا, دنیاوی عمر سے متعلق ہے جی. کہ اس حد تک کا جو ہم کہتے ہیں نسیان والی کیفیت, بھول جانے والی کیفیت, خالی اس حد تک تھی, شرعی معاملے میں نہیں تھی. انہوں نے کہا کیسے آپ ثابت کر سکتے ہیں کہ شرعی معاملے میں نہیں تھی؟ تو میں نے کہا اس کا سمپل ایگزامپل یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جادو کا جو طریقہ سیکھا, اسی بیماری کے حالت میں سیکھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لیٹے ہوئے تھے, ایک فرشتہ کے سر کے پاس بیٹھا, ایک فرشتہ کے پیر کے پاس بیٹھتا ہے, اور آ کر وہ فرشتے دونوں گفتگو کرتے ہیں, اس آدمی کو کیا ہو گیا ہے, یہ صاحب کو کیا ہو گیا ہے. تو دوسرا فرشتہ کہتا ہے مطبوب ہے یہ, انہیں جادو کے ہلکے اثرات ہوئے ہیں, کس نے کیا ہے؟ لبید ابن عاصم نے. یعنی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لیٹے ہوئے ہیں, ایک نیند کی کیفیت طاری ہے, اور اس پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بتایا جا رہا ہے کہ کون جادو, جبکہ خواب میں بتا دیا جاتا بعض اوقات. اسی خواب کی حالت میں تو بتایا گیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرشتوں نے جو کچھ بھی کہا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ریسیو کرنے کا جو مادہ, اس میں کچھ بھی اثر نہیں تھا. یہاں تک کہ بتایا گیا وہ کہاں ہے, جو جادوگر نے جو بال وغیرہ جمع کر کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کرنے کی کوشش کی تھی, اس نے کہاں ڈالا؟ بیر زروان میں. یہاں تک کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب بیدار ہوتے ہیں, جاتے ہیں بیر زروان, وہاں جا کر آپ کامیابی کے ساتھ وہ کنگھی اور وہ بال وہ سب نکال کر, اس کو آپ کہتے ہیں ایسا لگ رہا تھا جیسے وہاں پر کوئی خون کا چشمہ ہو اور اس پر شیطان کے جیسے زخم کے کوئی درخت ہو, ایسے کوئی کانٹے دار چیزیں نظر آ رہی تھی, ایسا لگ رہا تھا مجھے. بہرحال آپ نے اس کو نکالا, نکال کر جو ہے اس کو خاکستر کر کے دفن کر دیا. آپ نے زیادہ لوگوں کو اطلاع نہیں دی کہ ایسا نہ ہو کہ فتنہ ہو, فساد ہو, ایک لڑائی جھگڑا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امن پسند تھے, اپنے ذات کا بدلہ, ذات کا بدلہ کسی سے نہیں لیتے تھے. دین کا معاملے میں اگر معصوموں کی جان کا مسئلہ آتا ہے تو تب ڈیفنس لیتے ہیں تاکہ معصوموں کی جان بچائے, لیکن اپنے ذات کے لیے ہمیشہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو فتنہ یا فساد ہونے کا ذریعہ بناتے نہیں تھے. بالکل. تو اس سے کیا پتا چلا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو پورا جادو کا جو آپ نے علاج سیکھا, کس حالت میں سیکھا؟ اسی بیماری کی حالت میں. تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے ذریعے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو سکھایا, خلقِ سوروں کا جو اثر تھا, ایک روایت میں آتا ہے کہ جو وحی آئی تھی اس کی بنیاد پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قل اعوذ برب الفلق, قل اعوذ برب الناس, کہا کہ اس کی وجہ سے مجھے کافی شفا ملی. اس کا بھی جو اثر آپ نے سیکھا, یہ تاثیر ہے ان صورتوں میں. کہاں سے آپ نے سیکھا؟ یہی حالت میں. یعنی لوگ اگر واقعہ کلیئر پڑھ لیں تو اسی میں پورے جوابات ہیں. مطبوب کے ورڈ پر غور کرنا پڑے گا, کیا لیول کا جادو ہوا. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کے قول پر غور کرنا پڑے گا. اور اسی طریقے سے شریعت کے چیزیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس حالت پہ لے رہے ہیں, اس پر بھی غور کرنا پڑے گا. تو بات واضح ہو جائے گی, یہ کوئی عیب والی بات نہیں ہے کہ جس کے وجہ سے ہم انکار کرتے پھرے, یا ایسا ثابت کر دے کہ نعوذ باللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے کسی بھی شکل میں بچایا نہیں. انہوں نے تو ہائی لیول کا جادو کیا. اگر وہ جادو لبید بن عاصم نے جو کیا ہے, اگر وہ جادو کسی اور پر کر دیا جاتا تو بہت زیادہ نقصانات ہوتے تھے. چونکہ اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بچانے کی ذمہ داری لی ہے, تو اس کے ہائی لیول کے اثرات تو نہیں پڑے, کچھ پڑے ہیں. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کہہ رہے جیسے بخار ہے, یہ بھی ایک بیماری ہے, بخار ہو جاتا. تو جب میری گفتگو ہوتی ہے تو وہ لوگ کہتے ہیں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کفار قریش کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مسحور کہتے تھے, تو آپ کہہ رہے ہیں, تو ہم کہیں گے مسحور کا وقت تو آپ کو میں نے حل کر دیا, مطبوب کی کیفیت والا. سیکنڈ جو ہے نا, پھر ان کا سوال یہ ہوتا ہے شیطان کا تو زور مومنوں پہ چلتا نہیں ہے, پھر آپ یہ کیسے کہہ رہے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ اس اثر ہوا ہے, تو لہٰذا ہم حدیث کو نہیں مانتے. تو ہم کہیں گے قرآن مجید میں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر بھی کچھ اثر ہوا نا, جیسے ہی وہ رسیاں انہوں نے سانپ کی شکل میں دیکھی تو مارے خوف کے نکلنے لگے, تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے موسیٰ علیہ السلام ہاتھ میں جو عصا ہے اس کو ڈال دو,
تو وہ سانپ دیکھنے کے بعد ایک نیچرلی فطری طور پہ خوف ہو سکتا ہے, اسلام میں اس پر پکڑ نہیں ہے, لیکن جو عقیدے والا خوف یا جو انیسسری وہم والا جو خوف ہوتا ہے, عقیدے والا خوف تھی اللہ تعالیٰ کے, جو وہم والا خوف ہے اس کی کوئی حقیقت نہیں ہوتی ہے. تو ایکچوئل حقیقت کو جاننے لگانا یہ ہمارے ایپیسوڈ کا مقصد ہے. جی تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر کچھ اثر تو ہوا, تو کیا آپ قرآن کی آیت کا بھی انکار کر دیں؟ اصل میں مومنوں پر شیطانوں کا اثر نہیں ہوگا, وہ اس کانٹیکس میں ہے کہ شیطان کبھی مومنوں کو بھٹکائیں گے نہیں. بھٹکانے کا ٹاپک چل رہا ہے, یہ جسمانی طور پہ بیماری ڈالنے کی بات وہاں پر نہیں ہو رہی ہے. جسمانی طور پہ بیماری ڈالنے کا ٹاپک الگ ہے, بھٹکانے کا ٹاپک الگ ہے. مومنوں پر شیطان کا زور نہیں چل سکتا بھٹکانے کے معاملے میں. جہاں تک بیماری کا مسئلہ ہے, ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کیا دعا کر رہے ہیں, مسنی الضر وانت ارحم الراحمین, مسنی الشیطان بنصب وعذاب, اے اللہ شیطان نے مجھے کئی بیماریوں مبتلا کر دیا ہے, اے اللہ تو مجھے اس بیماری سے باہر نکال. تو بیماری کا جہاں تک ہے تو قرآن مجید میں بھی ذکر ہے. تو کیا آپ جو لوگ حدیث کا انکار کر دیتے ہیں اس واقعے کو بیس بنا کر, تو پھر آپ کو آیت کا بھی انکار کر دینا پڑے گا نعوذ باللہ. تو بیماری کا جہاں تک ہے تو قرآن مجید میں بھی ذکر ہے. تو کیا آپ جو لوگ حدیث کا انکار کر دیتے ہیں اس واقعے کو بیس بنا کر, تو پھر آپ کو آیت کا بھی انکار کر دینا پڑے گا نعوذ باللہ. تو مختصر یہ ہے کہ جب ہم نے ان سے گفتگو کی تو انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ بھائی آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مشہور تھے؟ تو میں نے کہا مطبوب تھے. انہوں نے کہا یہ کیا نئی بات ہے, مطبوب کیا ہوتا ہے؟ تو میں نے کہا چونکہ آپ نے غور نہیں کیا نا, اس وجہ سے آپ جو ہے یہ پرابلم میں پھنسے ہوئے ہیں. جیسے ہی ان کو میں نے بتایا کہ مطبوب ہے, اس کا معنی یہ ہے شرعی طور پہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت پر تو شریعت کی, تو انہوں نے کہا ہمارے غلط فہمیاں دور ہوگی الحمدللہ. لیکن وہ اصل میں آئے کس انداز میں کہ مجھ پر اعتراض کرے, اٹیک کرے. لیکن جب ہم نے کاؤنٹر اٹیک کیا, کیونکہ ہم پوری اجازت دیتے ہیں کہ کوئی ہم پر اٹیک کرے, لیکن پھر کاؤنٹر اٹیک کے لیے بھی ان کو ریڈی ہونا پڑے گا. بالکل بالکل. لیکن اس لیے ہم کہتے ہیں حدیث کو اچھی طرح سمجھ جائیں گے تو انشاءاللہ مسائل نہیں کھڑے ہوں. الحمدللہ شیخ صاحب آپ اس لیے جواب دے پائے کیونکہ آپ ان مسائل کو سمجھ پائے ہیں. الحمدللہ ہمارے ناظرین کو بھی اس سوال کا جواب ملا ہوگا. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے اس پروگرام کا ایک حصہ ہے جو آڈینس, جو ناظرین سوالات کرتے ہیں واٹس ایپ کے تھرو, ہم ان سوالوں کو اس پروگرام میں شامل کرتے ہیں. تو کچھ سوالات آئے ہیں تو آپ کی اجازت چاہوں گا. جی جی. السلام علیکم, میرا نام یوسف ہے. میرا سوال یہ تھا کہ کیا ایسا ممکن ہے, میرا ایک دوست بول رہا تھا کہ اس کا فلاں کام غلط ہو گیا تھا, ایک کوئی کام پھنس گیا تھا, تو ایک بھوت نے یا ایک جن نے آ کے اس کی مدد کری اور اس کا وہ کام ہو گیا, کیا ایسا ممکن ہے؟ جن جو رہتے ہیں وہ ہماری مدد کرتے ہیں اور ہمارا کام کرواتے ہیں. یہ سوال سورہ انعام سورہ نمبر 6 کے آیت نمبر 128 میں اس کا ہمیں ذکر ملتا ہے کہ جن انسان کو اور انسان جن کو فائدہ اٹھانے کی کیپیسٹی اللہ نے دی ہے, لیکن اصل میں اللہ نے منع فرما دیا انسان اب جن سے فائدہ نہ اٹھائے, اور اسی طریقے سے جن انسان سے فائدہ نہیں. یہ الگ الگ مخلوقات ہیں, ان کو اپنے اپنے دائروں میں رہنا چاہیے. تعلیم کا مسئلہ, استفادے کا مسئلہ چلتا رہے گا, لیکن ایسے چیزوں میں فائدہ اٹھانا جس کی وجہ سے عقیدے خراب ہو سکتے, جس کی وجہ سے کسی کے حقوق اللہ یا حقوق العباد پامال ہو سکتے, یہ تعلقات تو نہیں رکھے جا سکتے. ہاں یہ تعلقات رکھے جا سکتے ہیں کہ ہم جو ہے ہڈی پر پیشاب نہ کریں تاکہ جن کو تکلیف نہ ہو, تو آپ خیال رکھ رہے ہیں. ہم گوبر کو استنجا کے لیے ٹوائلٹ کا استعمال نہیں کر سکتے, ایک تو وہ خود گندی ہے, دوسرا ان کے جانوروں کی وہ غذا ہے, یہ ہم خیال رکھ سکتے ہیں. اسی طریقے سے ہم سوراخوں میں پیشاب نہیں کر سکتے کیونکہ وہاں پر جنوں کے رہنے کی جگہ ہے, جیسا کہ قتادہ رضی اللہ تعالیٰ ان کے الفاظ سے پتہ چلتا ہے. اس سے پتہ یہ چلا کہ ہم ان کا خیال رکھے اور وہ ہمارا خیال رکھتے ہیں, اور وہ ہمارے جہاں صحیح بخاری کے درس ہوتے ہیں تو بہت سارے جن آ کر بیٹھ جاتے ہیں. جب قرآن مجید کی تلاوت ہوتی ہے تو کئی نیک اللہ کے بندے جیسے فرشتے آتے ہیں, ویسا جن بھی آ کر بیٹھ جاتے ہیں. اس ٹائپ کا علم لینا دینا جو جائز ہے اپنی جگہ پر ہے, لیکن استفادہ کرنا, حقوق اللہ اور حقوق العباد پامال کرنا, اس کا مس یوز کرنا یا کسی کی مدد لے کر علاج کر دینا, یہ سب کی اجازت نہیں ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ سورہ انعام نمبر 6 کے آیت نمبر 128 میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ ارشاد فرما رہے, ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا اجلنا الذي اجلت لنا قال النار مثواكم. قیامت کے دن آ کر جن انسان لڑتے ہوئے آ کر کہیں گے ہم نے ان سے فائدہ اٹھایا, انہوں نے مجھ سے فائدہ اٹھایا, اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں گے کہ اب سٹاپ کرو جھگڑا تمہارا,
तुम्हारा तो ठिकाना जहन्नम में, तुम आपस में उठाए क्यों? नहीं, मैं उठाया फायदा, उसने मुझसे फायदा उठाया, मुझे उठाने नहीं दिया गया, ये सारे झगड़े होते रहेंगे उधर। सवाल ये उठा कि तुमने एक दूसरे से फायदा उठाया क्यों, जब मना किया गया था? हाँ, क्योंकि मालूम था कि तुम इसका पूरा हक अदा नहीं कर सकते और तुम पूरा इसका हक अदा नहीं कर सकते। और बाज़ोखा जो शरीर जिन होते हैं उस वक्त तक मदद नहीं करते जब तक के शिर्क नहीं करवा लेते, अल्लाह की नाफरमानी नहीं करवा लेते। तो ऐसे चीजें जिसके अंदर इंसान भटक सकता है, गलत रास्ते पर जा सकता है, इस्लाम ने तो पहले रोक लगा दी कयामत का तसव्वुर देकर। तो अब भाई साहब ने कहा कि जो जिन है या भूत है हमारा काम बनाते हैं, ऐसा मुमकिन है क्या? तो पॉसिबल है, इम्कान है। जैसे खंजीर को किसने पैदा किया? अल्लाह ने पैदा किया। तो पॉसिबल है कि एक आदमी खाए? हाँ भाई, खा सकता है, पॉसिबल। लेकिन क्या खाना चाहिए? क्या नहीं खाना चाहिए? जहर है, क्या जहर पॉसिबल है कि खाए ना खाए? पॉसिबल है, जो भी चीज पॉसिबल थोड़ी ही खा लेना चाहिए। अल्लाह ने हमको अकल क्यों दी है सही और गलत में फर्क करने के लिए, तमीज करने के लिए? तो फिर अकल का फायदा क्या है? इस शरीयत का फायदा क्या है? इस्लाम का फायदा क्या है? हम इस्लाम भी माने, कुरान और हदीस भी पढ़े, फिर भी हम फर्क ना करें, तो फिर आखिर मकसद क्या है? मकसद ही बहुत हो रहा है। तो लिहाजा हमको अपना मकसद समझना चाहिए, कुरान और सही हदीस का, इस्लाम का। इसीलिए हमारे उस्ताद कहते थे कि उनके पास एक जिन पाबंदी से एक मिठाई ला कर देता था। तो एक मरतबा हमारे उस्ताद ने पूछा कि भाई तुम ये कहाँ से ला रहे हो? तो कहा कि ठीक है, नेक्स्ट टाइम मैं जब आऊँगा तो ये मिठाई का जो डब्बा होता है पर पता होता है, तो जयपुर की मिठाई का पूरा नाम के साथ। तो हमारे उस्ताद खास तौर से फिर जयपुर गए, जाकर जो है उन्होंने मालूम किया तो पता चला कि हाँ, मेरे पास रात के टाइम पर कुछ जिन आते हैं और कुछ ना कुछ मिठाई लेकर जाते हैं, मैं उनसे ताल्लुकात रखता हूँ, वो मुझसे ताल्लुकात रखते हैं और हमारे पास से उसके बदले में वो मिठाई लेकर जाते हैं और मैं उनसे कुछ फ़ायदा उठाता हूँ ताकि लोगों के अंदर जाकर वो वसवसे डालते हैं। उनका तस्वुर ये है कि भाई जिन जाकर लोगों के दिलों में वसवसे डालेंगे कि मिठाई अच्छी है तो मेरी मार्केटिंग होगी, फला फला, अपने अपने ख्याल आते हैं लोगों के। मेरा तो किसी वजह से भी लोग जिन्हों को पाल के रखना भी चाहते हैं, लोगों का एक पैशन भी है। लेकिन बाद में जब हमारा इल्म बढ़ा तो हमको ये पता चला, खुद हमारे उस्ताद जो है वो भी अब वो रुजू कर लिए, कह भाई ये फ़ायदा जो उठा है, ये जो मिठाई खाई है, ये फ़ायदा उठाना, ये सब चीज़ें लेकर इसमें हद से ज़्यादा आगे बढ़ना सिवाय गुमराही के और कुछ नहीं। तो वाक़यात हुए, यहाँ तक के शेख उबैदुर रहमान मुबारकपुरी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में आता है कि उनके दर्स में जिन हाजिर होकर सबक पढ़ा करते थे। जब उनका इंतकाल हुआ तो पर्दे के पीछे से रोने की आवाज़ें आ रही थी। खैर, ये तो एक जायज़ चीज़ है, तालीम वाला जो मसला है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तालीमात सुनने भी जिन आया करते थे, वो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं। लेकिन उनसे इस्तेफादा जैसा आप लेना शुरू करेंगे तो आपको आहिस्ता आहिस्ता क्या है, खुतुआत शैतान है, शैतान के ये रास्ते हैं। तो बहरहाल बाद में हमको उस्ताद ने हमको समझाया कि इस टाइप के ऑफर्स बहुत सारे आते हैं लेकिन हर ऑफर के पीछे जाना नहीं चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल, काफ़ी लोग ऐसे हैं जो ये दावा करते हैं कि हम जिन पालते हैं और उनका इस्तेमाल करते हैं अपने इलाज के सिलसिले में, और काफ़ी लोग उनके पास जाते भी हैं और जब वक्ती तौर पे उन्हें फ़ायदा होता है तो उनका अकीदा बढ़ता है, लेकिन जैसे कि आपने फरमाया कि वो वक्ती रहता है। तो नुकता है कि जो फ़ायदा होता है वो दरअसल कॉम्प्रोमाइज़ है, उसको सोल्यूशन नहीं कहा जा सकता। जी, वक्ता तौर पे जिनों के दरमियान कॉम्प्रोमाइज़ होता है कि इस आदमी को मत सताओ क्योंकि अब ये भटकने के पूरे लेवल पे आ चुका है, तो इसका और अकीदा बढ़ा दो, तो वहाँ से जैसे वो जिन हट जाएगा तो अरे मेरे पैर में दर्द हो रहा, पैर का दर्द गायब हो गया, तो उसको भरोसा बढ़ जाएगा। असल में वहाँ पर जिन बैठकर उसको सताते रहता है, जैसे वो जिन भाग जाता है उसकी पकड़ ढीली हो जाती है तो उसको हीलिंग होती है, तो समझता है कि हील इन टच बोलकर। आज के दौर में बहुत सारे लोग ऐसे जो इस्लाम के रास्ते नहीं है, इस्लाम के माबत खाने नहीं है, वो सारे जगहों पर जाते हैं और जाकर हील इन टच के नाम पर इलाज करते हैं। दरअसल कॉम्प्रोमाइज़ है, कभी भी ये फिर वापस आ सकता है। जी जी जी, सुभानअल्लाह। हम एक और सवाल लेने की कोशिश करेंगे, थोड़ा सा वक्त बचा है हमारे प्रोग्राम में। अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम कमर है, मैं बम्बई से हूँ। एक्चुअली मेरा एक क्वेश्चन था कि लोग कहते हैं कि काली बिल्ली के आगे से जाने या कोई छींक देता है तो उससे सारा काम हमारा बिगड़ जाता है, क्या ये सही है? मुझे इसका जवाब दीजिए। ये एक आम सी गलतफहमी है कि काली बिल्ली ने रास्ता काटा तो बस रुक जाओ या कुछ कदम पीछे चले जाओ ताकि वो कुछ बदशगुनी वगैरह का, ये गलतफहमी है, तो इस पर आप थोड़ा सी रोशनी डालें। ओ, बेचारी बिल्ली को पता ही नहीं है कि मेरे जाने से इंसान के जिंदगियों में इनकलाबात आ रहे, तुम अशरफुल मखलूकात हो,
اور جو ہے ڈرتے ہو بلی سے اور بلی تمہاری تقدیر بنا دیتی ہے, تو دراصل اس کو کہتے ہیں بدشگنی لینا. عرب میں بھی ایسا تھا, ہرن اگر راستہ کاٹ دیتی ہے. سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ جب چائنا فتح کرنے جا رہے تھے تو راستے سے ہرن نے راستہ کاٹا, لوگوں نے کہا ہم کو فتح نہیں ملے گی, چلو واپس جائیں گے نقصان ہو جائے گا. سعد بن ابی وقاص نے کہا اب تو میں جا کر ہی رہوں گا, اور گئے اور جا کر چائنا فتح کیا اس زمانے میں. چائنا کے بارڈر پر جو مساجد ہے اس زمانے کے مساجد, اس زمانے کے مسلمان کا سلسلہ 1400 سال سے آج بھی جاری ہے. بارڈر پر پورے مسلمانوں کی کثیر تعداد سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ کے اس کارنامے کی غماز ہے. بہرحال کوا آ جاتا ہے تو لوگ اس کو ہکالنے لگتے ہیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ مہمان آ جائے پیچھے کہ ہمارے گھر میں اناج ہے نہ پانی ہے نعوذ باللہ. تو ایسے سارے اس کو کہتے ہیں تطیر. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من ردت ہو تیرا, تو جو بدشگونی لے کر گھر میں لوٹا ہے, میں اگر چت پٹ, ہمارے لوگ کہتے ہیں بس جانا چاہیے مجھے نہیں جانا چاہیے, اگر چت آ جائے تو جاؤں گا, پٹ آئے تو میں نہیں جاؤں گا, ایسا کچھ قرآن دادی کرتے. سب اصل میں کفار قریش بھی ایسا کیا کرتے تھے کہ پرندے کو اڑاتے تھے, رائٹ سائڈ پر اڑ جاتا ہے تو چلے آتے تھے, لیفٹ سائڈ پر اڑتا تو نہیں جاتے تھے, یا جانا اور نہیں جانے کے تیر بناتے تھے اور وہ پھینکتے تھے, پھر آگ بند کر کے اٹھاتے تھے, اس پہ اگر وہ تیر ہاتھ پہ اس پہ جانا لکھا تو چلے جاتے تھے. یہ سب غلط ہے. اگر پوری دنیا نقصان پہنچانا چاہے لیکن اللہ تعالیٰ اگر آپ کو سیف کرنا چاہے تو کیا کوئی نقصان پہنچا سکتا؟ نہیں پہنچا سکتا. اگر پوری دنیا فائدہ پہنچانا چاہ رہے اور اللہ نقصان پہنچانا چاہ رہے کیا کوئی بتا سکتا ہے؟ نہیں. تو یہ سارے غلط اسباب اپنانے کے بجائے ہم صحیح شعور کی بنیاد پر, سائنٹیفک میتھڈالوجی کی بنیاد پر, معلومات کی بنیاد پر جانے کا فائدہ ہے تو جائے, نہ جانے کا فائدہ ہے تو رک جائے. ہاں جا کر میرا فائدہ ہوتا نہیں ہوتا اس کا تعلق استخارے سے. پھر استخارہ کیا ہے؟ استخارہ کا مطلب غیب جاننے کا کوئی آلہ نہیں ہے. استخارہ کا مطلب ہے اللہ کے حوالے کوئی چیز کر دینا کہ اللہ فیوچر کا تو مجھے نہیں معلوم, میں نے جتنے اسباب تھے وہ اسباب تو اپنا لیے ہیں, اے اللہ تو اس میں خیر رکھ دے, طلب الخیر, اتنا ہی مسئلہ. استخارہ کا مطلب کوئی غائب جاننے کا آلہ نہیں ہے. آلہ نہیں ہے. تو اس میں وہ چھینک کا بھی ذکر آیا تھا, اگر تھوڑا سا مختصر سا بتائیں اس کے بارے میں کیونکہ وقت بہت کم ہے ہمارے پاس. چھینک اگر آتی ہے تو لوگ سمجھتے ہیں کہ اب میرے مسائل کھڑے ہو جائیں گے, تو برا فال لینے کا کوئی چانس تو ہے ہی نہیں. اچھا فال لے سکتے ہیں اگر کوئی آدمی آپ کے پاس معاملت داری میں آ گیا لڑائی جھگڑے کا, اس کا نام مان لیجیے حکم ہے, تو آپ کہتے ہیں حکم مانے فیصلہ کرنے والا, تو آپ کہہ سکتے ہیں بھائی آپ کے نام کا شگون لے سکتے ہیں, اچھا شگون لینا جائز. جیسا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صلح حدیبیہ کے موقع پر کہا سہل آ گئے اب ہمارا مسئلہ حل ہو گیا, تو ناموں کا اثر پڑتا ہے, اس کے دلیل پروف موجود ہے. تو جو جائز ہے وہ جائز ہے, جو ناجائز ہے وہ ناجائز. سبحان اللہ. شیخ صاحب ہم اس گفتگو کو جاری رکھیں گے ہمارے اگلے ایپیسوڈس میں. ناظرین آپ کے اسکرین پر جو نمبر آ رہا ہے, جو موبائل نمبر ہے, اس پر آپ واٹس ایپ میسیجز بھیج سکتے ہیں, اپنی وائس میسیجز بھیج سکتے ہیں جو ہم اپنے پروگرام میں شامل کریں گے, اور آپ ای میل بھی کر سکتے ہیں دیے گئے ای میل آئی ڈی پر. تو اگلے ایپیسوڈ تک مجھے اور شیخ صاحب کو اجازت دیجیے. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.